پاکستان کی سیاست کرنے کی جانب ہے کہ کراچی میں ایک بڑی دہشت گردی کی منصوبہ بندی تھی جو کہ ناکام کروا دی گئی ہے. انڈین حمایت یافتہ کالا دم علیحدگی پسند تنظیم براس BRAS سے وابستہ 6 خطرناک دہشت گرد گرفتار ہوئے. اس میں میں آپ کو ایک پس منظر دینا چاہتا ہوں جو کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج پہ حملہ ہوا تھا. اس کو پس منظر دے کے آپ کو پھر اس کی بتاتا ہوں کہ موقع 23/11/2018 کو چائنیز کاؤنسلیٹ پر دہشت گردانہ حملے کا ماسٹر مائنڈ BLA کمانڈر اسلم